बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी खबर वो ये है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। असल में ये प्लानिंग तो बहुत पहले की थी, लेकिन इस पे आगे चल के बात करते हैं। जो अभी देखें कि साइफर गुमशुदगी केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। अदालत ने इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद, जो इमरान खान के वकला हैं, उन्होंने जो फ़र्द जुर्म आयद करने की जो इस्तदा है वो की थी और अदालत ने मुस्तरद कर दी। इमरान खान ने फ़र्द जुर्म की जो सेध से है वो इनकार कर दिया है और शाह महमूद कुरैशी ने भी ऐसे ही इनकार किया है। और इमरान खान साहब ने कहा है कि झूठा मुकदमा और सियासी इंतकाम पर, बोगस मुकदमा पर मुबनी है। अदालत ने नोटिस जारी करते हुए 27 अक्टूबर को सरकारी गवाहान को तलब कर लिया है। अब मकसद ये है कि ये चीज़ें प्लान तो पहले थी, ये तो सारी दुनिया को मालूम है। उसकी वजह ये है, ग्वाल मंडेला साहब आए हैं और उनकी पहली डिमांड ये है, वो जो अपनी तक, ये इतने बड़े बहरूपिये हैं पाकिस्तानियों, ये आप देख लें कि ये अपनी तकारीर में कुछ कहते हैं और इनका अमल कुछ है। तकारीर में कह रहे हैं हम तो इंतकाम पर यकीन नहीं रखते, मैं इंतकाम थोड़ी लेने आया हूँ। ये मैं आपको बता दूँ कि ये जो इतलात हैं को ये है कि जनाब मंडेला साहब ने बाकायदा डिमांड की है कि इमरान खान को इलेक्शन से पहले इनको सज़ा सुनाई जाए ताकि ये इलेक्शन से बाहर हों, तो फिर मैं इलेक्शन लड़ूँ। इसके बावजूद ये मंडेला इलेक्शन हारेगा, इसकी बेटी भी इलेक्शन हारेगी, इसका भाई भी इलेक्शन हारेगा, ये सारे का सारा टब्बर इलेक्शन हारेगा। उसकी वजह यह है कि आवाम का जोशो खरोश आपने देख लिया है। इन्होंने जलसा किया, लाहौर की सड़कें जो हैं वो सुनसान पड़ी थी, कोई जोशो खरोश, कोई सड़कों पर बंदा नहीं। वैसे भी डॉन अखबार ने इनका भांडा फोड़ दिया। इसके बावजूद कि इन्होंने इश्तहारात ऐसे दिए जैसे कहने का होता है हक कि ऐसे पैसे बांटे, कौम के पैसे बांटते हैं। और आप देखें कि निगरान हुकूमत ने हर तरह से सहूलतकारी की। वैसे कमाल है, पता नहीं इन लोगों ने, शायद इनको ये मालूम है कि इन्होंने ये सोचा हुआ है कि ये सदा यही निगरान बैठे रहेंगे। इनको ये नहीं मालूम अगर हुकूमत आ गई तहरीक इंसाफ की तो इनके साथ क्या होगा। ये अपने बारे में सोचे, ये समझते हैं कि ये एजेंट है, भाग के अमेरिका चले जाएंगे, तो ये मुमकिन नहीं है। इनकी आने वाली नस्लें भी याद करेंगी जो जुल्म सितम ये कर रहे हैं। अभी तो आप देखें कि कन्वेंशन होना था तो जनाब 55 तकरीबन लोग जो है तहरीक इंसाफ का कहना है उनके गिरफ्तार कर लिए गए। अदालत ने इजाज़त दी थी। ये इसे कहते हैं बदमाशी, से कहते हैं इनके बाप का मुल्क है। ये अपने बाप का मुल्क को ये अपनी जाति जागीर समझ कर ये सारे काम कर रहे हैं। और ये पूरा मंडेला को इन्होंने सहूलतकारी की है। आपने देखा वो बाकी सब कुछ आपने देखा कैसे लाए गए, कैसे उनको वहाँ तक लेकर जाया गया, ये भी हमारे सामने है। और निगरान वज़ीर आला साहब का कहना है कि हम किसी क्रिमिनल रिकॉर्ड वाले बंदे को ऐसी हरकत नहीं करने देंगे। और भाई जो बंदा अदालत के स्टेटस में इख्तियारी मुजरिम था है, अभी सज़ा नहीं माफ़ हुई, उसको तो सारी सहूलतकारी यही आपकी पुलिस की वैनें ये पानी पिला रही हैं लोगों को और लोगों को रोक रही हैं जलसा गाह के बाहर कि आप मियाँ साहब मंडेला साहब का जलसा सुन के जाएं। ये भी सब ने देखा अपनी आंखों से। लेकिन यहाँ पर तो देखें कि इसीलिए हम बात का सोचते हैं कि हज़रत हुसैन के दौर में यजीद का साथ लोगों ने क्यों दिया, यजीद के जुल्म के खिलाफ क्यों नहीं खड़े हुए। ये आपने देख लिया, ये अब देख लें, ये आपके सामने सारे मामलात हैं। ये छोटा सा टोला पूरे का पूरे 24 करोड़ अवाम को जरगमाल बनाए बैठे हैं, अवाम को भेड़ बकरियां समझा पड़ा है। और जो कोई अपनी मर्जी से, जबकि आइन और कानून उन्हें हक देता है कि हर जमात को, सिर्फ एक जमात को इतने खौफजदा हैं कि ये डिमांड भी कर दी कि तहरीक इंसाफ का कोई कन्वेंशन, कोई जलसा भी ना हो इलेक्शन से पहले। फिर भी, और मैं ये भी आपको बता दूं, इसके बावजूद ये इबरतनाक शिकस्त होगी इनको,
یہ آپ ذہن میں رکھیں، کیونکہ ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ عمران خان کا جو نظریہ ہے نا وہ گھر گھر جا چکا ہے۔ عمران خان کا نظریہ اتنا مضبوط ہو چکا ہے اور انہوں نے اپنی حرکتوں کے تحت حرکتیں ایسی کی کہ سب کچھ معلوم ہو گیا لوگوں کو کہ یہ آئے ہی اسی بیس پہ ہیں۔ کہاں گیا انقلاب، کہاں گیا ووٹ کو عزت دو کا نعرہ، یہ سب کچھ کمپرومائز۔ یہ واحد خاندان ہے، نہ بے نظیر ایسے گئی بار بار ڈیلے کر کے، نہ زرداری نے ایسے ڈیلے کی۔ یہ شریف خاندان، یہ ایسا لاڈلا خاندان ہے کہ کبھی پاؤں پڑتا ہے پھر گلے پڑتا ہے، جب یہ گلے پڑتے ہیں پھر ان کو اٹھا کر باہر پھینکتے ہیں، پھر یہ جناب پاؤں پکڑتے ہیں، پھر ان کو لے آتے ہیں۔ یہ ان کا وتیرہ رہا ہے۔ آپ پچھلے 40 سال اٹھا کر دیکھ لیں، 3 مرتبہ یہ گئے، تینوں مرتبہ انہوں نے کیا کیا یہ سب کے سامنے ہے۔ یہ منافقت کا ایک ایسا اعلیٰ درجہ رکھتے ہیں کہ کچھ کہتے ہیں اور کر کچھ رہے ہوتے ہیں۔ ساری بیوروکریسی اس ٹائم منڈیلا صاحب کی مرضی کی لگی ہے، منڈیلا صاحب کے احکامات پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ اور ایک آخر میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ عمران خان کے جو ہے نا وہ جج صاحب کے ساتھ مکالمے ہوئے، اس میں عمران خان صاحب نے کہا کہ مبارک ہو قوم کو منڈیلا آ گیا ہے، یعنی کہ عمران خان صاحب نے یہ بھگو کر ماری جھکتے ان کو، جج صاحب کو بھی، ان کو بھی پتا ہے کہ یہ بھی جناب کن کی وجہ سے اور یہ کن کے کہنے پر یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، یہ ان کو معلوم ہے، اسی لیے انہوں نے کہا مبارک ہو منڈیلا آ گیا ہے۔ یہ منڈیلا آیا ہے اور یہ منڈیلا اگر اس کو نظر نہ آیا تو یہ دوبارہ بھاگ جائے گا منڈیلا، آپ دیکھیں گے۔ آپ اگر ان کی باتیں سچ ہی مان لی جائیں، ایک مطلب ہے کہ ایک ٹائم پر ہم یہ بات سچ مان لیتے ہیں کہ میاں صاحب بالکل ٹھیک ہے، میاں صاحب نے جو باتیں کی ٹھیک ہے، میاں صاحب نے جو اپنی رپورٹس دیں وہ ٹھیک ہے، چلے ہم نے یہ تسلیم کر لیا۔ تو مجھے یہ بتائیں، آپ کسی ایسے بندے کو ڈرائیونگ سیٹ پر بٹھا سکتے ہیں جس کا دماغ نہ کام کرتا ہو، جس کی شریانیں بند ہوں، جس کی دل کی شریانیں بند ہو اور دماغ 80% کام نہ کر رہا ہو، وہاں تک بلڈ نہ جاتا ہو، کیا آپ اس کو ڈرائیونگ سیٹ پر بٹھائیں گے؟ آپ اپنی موت کو دعوت دیں گے؟ ایسے نہیں۔ لیکن یہاں پر اگر ان کی اسی بات کو سچ مان لیا جائے تو آپ دیکھیں کہ ایک بیمار شخص ایک بیمار ملک کو ٹھیک کرے گا، یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے۔ یہ تو ایسی بات ہے کہ آپ نے جو سرجن کا کام ہے وہ وارڈ بوائے سے لینا ہو، جس کا کام ہے کہ چادریں بدلنا بیڈ شیٹوں کی، اس کو آپ کہیں کہ آپ یہ سرجری کر دیں، تو یہ تو ویسی مثالیں ہیں۔ ویسے بھی اسحاق ڈار صاحب نے یہ بیان داغ دیا ہوا ہے، انہوں نے کہا جی 10 سے 15 سال میں معیشت ٹھیک ہوگی، یعنی کہ 10 سے 15 سال میں یہ معیشت ٹھیک کریں گے اگر ان کو خدا نہ خاصہ بٹھا دیا گیا اس پاکستانی قوم کا بیڑا غرق کرنے کے لیے مزید۔ تو انہوں نے 10 سے 15 سال جو اپنی آئندہ آنے والی نسلیں بھی ہیں نا ان کے لیے بھی پیسہ اکٹھا کرنا ہے، اس لیے 10 سے 15 سال ان کو لگیں گے۔ یہ دیکھیں کہ پینچروں والی دکانوں سے لے کر یہ اس ٹائم بڑے بڑے پلازوں کے دبئی میں مالک بنے بیٹھے ہیں، یہ بھی ہمارے سامنے موجود ہے۔ لیکن کچھ بے شرم، کچھ بے حیا، کچھ ڈھیٹ لوگ وہ جو آج بھی کہتے ہیں کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے۔ تو اگر یہ سوچ اب تو رہ گئی ہے گنتی کے لوگوں میں، اگر وہ گنتی کے لوگ بھی یہ نسل ختم ہو جائے نا، یقین کریں پاکستانیوں، یہ پاکستان بہت ایک بہترین قوم بن جائے گی اور ترقی کی طرف جائے گی، جو حق کو حق، سچ کو سچ کہے گی، یہ نہیں کہے گی کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے۔ بے شرم لوگ ہیں، کیونکہ ہر چور، ہر ڈاکو، ہر منافق آدمی وہ یہی کہتا ہے کہ مجھے ذاتی مفاد کے لیے مجھے کچھ کھانے کو آرام مل جائے، باقی قوم کا اللہ ہی حافظ ہے۔ تو جب تک ہماری یہ رہے گی، اور آخر میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ قوم کو یہ سب کچھ کیا اس لیے جا رہا ہے قوم مایوس ہو۔ یاد رکھیں پاکستانیوں کہ آپ کے ووٹ کی طاقت کی وجہ سے یہ کر رہے ہیں سب کچھ، ورنہ یہ کب کے الیکشن ہو جاتے۔ تو آپ اب اپنے ذہن میں ایک ہی بات رکھیں کہ جب الیکشن اناؤنس ہو، الیکشن کا دن آئے، آپ نے ووٹ ڈالنے کے لیے باہر نکلنا ہے۔ آپ کا ٹرن آؤٹ 70%، 75%، 80% کے قریب چلا گیا تو یقین کریں کہ یہ پاکستان کی تقدیر بدل دے گا، یہ ہر چیز بدل کر رکھ دے گا۔ آپ کے اپنے ووٹ کی طاقت میں سب کچھ کرنا ہے، اسی لیے آپ کو مایوس کیا جا رہا ہے۔ آگے دیکھیے گا یہ مزید سختیاں کریں گے، آپ صرف انتظار کریں اپنے ووٹ کا اور یہ لوگ اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔